حضرت آل رسول مريدي خادمي مارو اج پانجا او ميدان پانجو مسجدوں چھڈس اچ جمعہ ہت پڑھے تو یہ محبت ادا ان سید کا سکھ جا سبق سکھو آل بیتن جی تابعداری کیو آل بیتن کو پرے نہ منو آل بیتن کے نہ دکھایو سید سید کو تھوری ہے نہ ہے سید جی مانا ہے سردار سردار کل اصلکم علی اجرن الا المودت فی القربا یعنی کلام اللہ ذات پاک حضور سائیں تے نازل تھی مجھے محبوب سائیں جنرل وٹ صحابہ کرام مدینہ طیب جا مکہ المکرمہ جا مدینہ جا کچھ کھنی آیا سائیں اساں جو عقیدہ نظرانے قبول تھے پان چپ کرے بیٹھا اللہ پاک قرآن موکلو تو کل لا اسالکم علیہ اجرن الا المودت فی القربا مجھا نبی فرمائے تو تہاں جے اجر جو مطالب نہ مکہ تہاں جو اجرو نہ کھپے مجھو اجرو ایو آئے تو مجھے عزیزن مجھے قریبن سان پیار رکھو آل بیت سان پیار واجب جو اللہ توفیق دے کندہ سے ہاتھ کھڑی جاؤ اللہ توفیق دے کندہ سے بس